والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان اللجيم الرجيم. بسم الله الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين تبارك وتعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. مغزى Oh.
شکر ہے روزے تو ہم نے رکھے ہیں لیکن اب وہ جانے ہم نے تو اپنا کام کیا جتنی طاقت و بساط تھی روزے رکھے غلطیاں بہت کیں مگر وہ رب کعبہ اور رب کائنات حضور کے صدقے سے ہمارے روزوں کو سحری افطاری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے اور میرا رب حضور کے صدقے سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور ہمارے بخش کا سامان بنا دے۔ حضرات گرامی، آج کی جو دو آیات میں نے پڑھی ہیں اس کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین۔